نالوں کا جواب آخر افلاک سے آتا ہے، نالوں کا جواب آخر کرتے ہیں خطاب آخر، اٹھتے ہیں حجاب آخر، جب عشق سکھاتا ہے، جب عشق سکھاتا ہے، جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی، جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی، جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی، جب عشق سکھاتا ہے خود آگاہی، جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی، جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی، جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی، جب عشق سکھاتا سکھاتا ہے، جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی، جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی، پھر ہوتا کیا ہے؟ جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی، کھلتے ہیں غلاموں پر، کھلتے ہیں غلاموں پر اسرار شہنشاہی، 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 عطار ہو رومی ہو راضی ہو غزالی ہو، حاج نہیں آتا بے آہ سحرگاہی، کچھ حاج نہیں آتا بے آہ سحرگاہی، کچھ حاج نہیں آتا بے آہ سحرگاہی، اے طاہر لاہوتی، اے طاہر لاہوتی اس رزق سے بہت اچھی، اے طاہر لاہوتی رزق سے آتی ہو، جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی، جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی، جس رزق سے آتی ہو پر
परवाज में कोताही। जिस रिस्क से आती हो परवाज में कोताही। जिसकी फकीरी में हो, जिसकी फकीरी में हुए असमुल्लाही। हो जिसकी फकीरी में हुए असमुल्लाही। जब इश्क सिखाता है आना बे खुद आगाही। हजूर गौसे सकलैन